اساتذہ کی محنت اور شفقت اور والدین کی دعاؤں کی وجہ سے میں نے میٹرک میں 1050 نمبر حاصل کیے ہیں اور اعلیٰ کبر میں تقریباً نمایاں پوزیشن حاصل کی ہے. یہ سب میرے اساتذہ کی دعاؤں کی وجہ سے اور والدین کی وجہ سے میں اس مقام تک پہنچ گیا ہوں. اگر ہمارے گھر میں بجلی کا انتظام ہوتا تو انشاءاللہ 1100 میں سے 1100 نمبر حاصل کر لیتا. مالی وسائل بہت کمزور ہیں جو کہ ہمارے تعلیمی سلسلے کو منقطع کرنے کے درپے ہیں. اس لیے میں پرائم منسٹر عمران خان اور چیف منسٹر عثمان بزدار سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہماری طرف توجہ دیں تاکہ ہم ملک کا نام روشن کریں اور انٹرنیشنل لیول پر بھی اپنے ملک کا نام روشن کریں. میرا یہ دعویٰ ہے کہ اگر بجلی اور دیگر سہولیات کا انتظام ہوتا تو تقریباً پورا نمبر لے لیتا، یعنی 1100 میں سے 1100 نمبر لے لیتا.